आतिश विशां, बुक 2, पार्ट 32। आवाज लुबाबा हैदर, पेशकश मीर कारफा। इस तरह की किसी तंजीम को सियासी पुश्तपनाही और कुव्वत मिल जाए तो उसके लिए अपने असल मकसद से हटकर जराइम की तरफ माइल होना कुछ ज्यादा मुश्किल नहीं होता। तरियाट के पास ताकत भी थी और सियासी पुश्तपनाही भी हासिल थी। उसकी सरगर्मियों का रुख तब्दील होने लगा। कारोबारी लोगों से तहफ़्फ़ुज़ फराहम करने के नाम पर भत्ते, डकैतियां, दहशतगर्दी और कत्ल गारत की वारदातों में तरियाट का नाम आने लगा। रिपब्लिकन इनकलाब के बाद तो तरियाट के पास धड़े मस्त हाथी की तरह बेकाबू हो गए थे। उन धड़ों से वाबस्ता लोग खुले आम संगीन जराइम का इर्तिकाब करने लगे। कानून उनके सामने बेबस होकर रह गया था। तरियाट का हर धड़ा अपनी जगह खुद मुख्तार और पूरी तरह जराइम में मुलव्विस होकर रह गया था। उनकी मरकजियत खत्म हो गई थी। उनके सामने लूट मार और कत्ल गारत के सिवा कोई मकसद नहीं रह गया था। ऐसी सूरत हाल में कोई बड़ा सियासी मकसद ही उन्हें एक मरकज पर ला सकता था। 1946 से 1956 के दरमियानी अरसे में हांगकांग में एंटी कम्युनिस्ट कॉज के नाम पर तरियाट के इन धड़ों को मुत्तहद करने की मुतादिद कोशिशें की गईं, पर कोई कामयाबी न हुई। मुख्तलिफ गिरोह में बटे हुए इस तंजीम के लोग जराइम के रास्ते पर इस कदर आगे निकल चुके थे कि उनकी वापसी मुमकिन नहीं रही थी। हांगकांग तरियाट की जराइम पेशा झेली तंजीमों का गढ़ बन चुका था। 1950 के अशरे में यहाँ तरियाट के 7 बड़े ग्रुप थे जिन्होंने मुजरिमाना सरगर्मियों के लिए इलाके बांट रखे थे। उन ग्रुपों की ब्रांचें भी थीं जो इलाके में फैली हुई थी और उन्हें अपने अपने हेडक्वार्टर से कंट्रोल किया जाता था। बाज ग्रुप ट्रेड यूनियन, रफाही और समाजी इदारों और स्पोर्ट्स क्लबों की आड़ में अपनी मुजरिमाना सरगर्मियां जारी रखे हुए थे। ये चीन का बदतरीन इक़्तिसादी दौर था। आबादी में इजाफे के साथ साथ रोजगार के मसाइल भी बढ़ रहे थे। एक आम आदमी को एक वक्त की रोटी कमाने के लिए कड़ी मेहनत करनी पड़ती थी। रोजगार का हसूल एक संगीन मसला बन के रह गया था। एक तरफ अवाम नान शबीना तक को मोहताज थे तो दूसरी तरफ सरकारी मुलाजमीन करप्शन की दलदल में धंस गए थे। वो अपने फराइज मनसबी को पसे पुश डालकर अपने जाती मफाद को तरजीह देने लगे। जिंदगी के आम शोबों में भी करप्शन फैलने लगी। सूरत हाल जब ऐसी हो तो जराइम पेशा लोगों के लिए राह हमवार हो जाती है। चीन के बड़े बड़े शहरों और खुसूसन हांगकांग में नई जराइम पेशा तंजीमें जन्म देने लगी और पुरानी तंजीमें अपने मफाद के तहफ़्फ़ुज़ के लिए उन नई तंजीमों का रास्ता रोकने की कोशिश करने लगी। एक दूसरे के इलाके में मदाखलत के नतीजे में खूनी तसादुम रोजमर्रा का मामूल बन के रह गया। तरियाट के बाज़ ग्रुप अब भी पावर में थे। ये ग्रुप लोगों को मजबूर कर रहे थे कि वो अपनी जिंदगियों, अमलाक और कारोबार के तहफ़्फ़ुज़ के लिए उनके मेंबर बने और भत्ता अदा करें। इनकार की सूरत में उनका कारोबार तबाह कर दिया जाता, अमलाक को नजर आतिश कर दिया जाता और बाज़ लोगों को बेदर्दी से मौत के घाट उतार दिया जाता। हांगकांग में जराइम में सबसे ज्यादा इजाफा दूसरी जंग अज़ीम के बाद हुआ। 1941 से पहले हांगकांग की 8 या 9% आबादी तरियाट से वाबस्ता थी। 1958 में यह वाबस्तगी 15% से भी बढ़ गई। तरियाट के बाज़ ग्रुप मुत्तहद होकर पहले से ज्यादा ताकतवर हो गए थे। तवाइफों के बिजनेस, जुए, मंशियात फरोशी और जराइम के दीगर तमाम शोबों पर उनकी इजारादारी कायम हो गई। चीन के अंदरूनी शहरों की सूरत हाल भी कुछ मुख्तलिफ नहीं थी। अजीब कसाद बाजारी का दौर था। जंग अज़ीम के खात्मे के बाद जापानी फौज अगरचे वापस जा चुकी थी, मगर चीन में कम्युनिस्टों और कौम परस्तों में खाना जंगी शुरू हो गई। बिला आखिर 1949 में कम्युनिस्टों ने कौम परस्तों को अमली तौर पर समंदर में धकेल दिया। कौम परस्त महाजरों के काफिले हांगकांग का रुख करने लगे। उनमें जराइम पेशा भी थे और जो जराइम पेशा नहीं थे वो भी एक वक्त की रोटी के लिए जराइम का इर्तिकाब करने लगे। अफरा तफरी के उस दौर में हांगकांग में रेड पांग और ग्रीन पांग नाम की 2 और तंजीमें सामने आई। रेड पांग ने तो अपनी तवज्जो लेबर यूनियन, औरतों के कारोबार, जुए और मंशियात की फरोख्त तक महदूद रखी, लेकिन ग्रीन पांग हश्ते-पा की तरह हर तरफ फैल रही थी। मुख्तसर से अरसे में ही उसके मेंबरों की तादाद 80 से 1000 से तजावुज कर गई। ग्रीन पांग के मेंबरों की बढ़ती हुई तादाद और मुजरिमाना सरगर्मियां दूसरे जराइम पेशा तंजीमों खुसूसन तरियाट ग्रुप्स के लिए खुली धमकी थी। ग्रीन पांग उनके लिए बहुत बड़ा खतरा बन गई थी। तरियाट ने भी अपना असर कायम रखने के लिए अपने मेंबरान की तादाद बढ़ाना शुरू कर दी, जिसका नतीजा ये निकला कि ग्रीन पांग और तरियाट में टसल शुरू हो गई। आए दिन छोटे मोटे तसादुम होने लगे और बिला आखिर 1956 में वो तूफान फट पड़ा जिसका लोगों को एक अरसे से खौफ था। तरियाट और ग्रीन पांग के खुसूसी तसादुम में सैकड़ों लोग मारे गए। जजीरे की पुलिस बेबस तमाशाई बनी रही। उस खूनी तसादुम में फतह बिलाखिर तरियाट की हुई। वो पहले से ज्यादा ताकतवर बन गए। उसके मजालिम और जराइम का दायरा कुछ और वसी हो गया। हर शख्स उनसे खौफजदा था। कोई भी शख्स भत्ता दिए बगैर कोई मामूली सा कारोबार भी नहीं कर सकता था। एक स्ट्रीट हॉकर को भी फुटपाथ पर अपना ठिया लगाने के लिए चंद फुट जगह का किराया अदा करना पड़ता और अपने सामान वगैरह की हिफाजत के लिए अलग भत्ता देना पड़ता। अदम अदायगी की सूरत में तरियाट के गुंडे उसका सामान तहस नहस कर देते और उसकी जगह किसी और को दे दी जाती। सिर्फ स्ट्रीट हॉकरों से तरियाट को रोजाना 2000 अमरीकी डॉलर्स की आमदनी हो रही थी।
जूते पॉलिश करने वाले लड़कों, तवाइफों, होटलों में डांस करने वाली लड़कियों, रेस्टोरेंट्स, थिएटर और स्पोर्ट्स क्लबों के फरोख्त होने वाले टिकटों पर जग्गा टैक्स की आमदनी अलग थी। ताहम तरियाट की आमदनी का सबसे बड़ा जरिया मंशियात फरोशी, जुए, जराइम पेशा लोगों को तहफ़्फ़ुज़ फराम करना, रिक्शा, टैक्सी ड्राइवरों और आम मजदूरों से भत्ते की वसूलियाबी की सूरत में था। 1958 में हांगकांग की आबादी 30 लाख थी और एक मोहतात अंदाजे के मुताबिक उस आबादी से भत्तों की सूरत में तरियाट की आमदनी 70 लाख अमरीकी डॉलर से ज्यादा थी। तशद्दुद और दहशतगर्दी उस आमदनी के हुसूल के लिए तरियाट का मौसर तरीन हथियार थी। जनरल खोराट उन दिनों गोल्डन ट्रायंगल में कदम जमा रहा था। इस दौरान में वो वक्तन फवक्तन हांगकांग के चक्कर लगाता और गहरी नजरों से हालात का मुशाहिदा करता रहा। कई साल बाद जब वो गोल्डन ट्रायंगल में अपनी जड़ें मजबूत कर चुका तो उसने हांगकांग में तरियाट के चंद ग्रुपों को मुत्तहद किया और खुद उनका सरबराह बन गया। हांगकांग में अगरचे इस वक्त और भी बहुत से जराइम पेशा गिरोह सरगर्म है, मगर तरियाट को सबसे ज्यादा ताकतवर गिरोह समझा जाता है। हांगकांग मंशियात की दुनिया में सबसे बड़ी मंडी है और यहाँ 48% मंशियात गोल्डन ट्रायंगल से आती है। इस सूरत हाल को सामने रखते हुए तुम जनरल खोराट की ताकत का अंदाजा लगा सकते हो। थालोब खामोश होकर मेरी तरफ देखने लगा। थालोब की बातों ने मुझे झंझोड़ कर रख दिया था। मेरे दिमाग में तेज सनसनाहट सी हो रही थी। मैं बैंकॉक में देख चुका था कि मंशियात फरोशों के मुख्तलिफ गिरोह किसी एक अड्डे पर कब्जा जमाने के लिए किस तरह आपस में बरसरे पैकार रहते थे। खून की नदियां बहा दी जाती थी और ये सब कुछ सिर्फ और सिर्फ दौलत के हुसूल के लिए किया जाता है। इखलाक, शराफत, रवादारी और दूसरी इंसानी कदरें दम तोड़ चुकी हैं। अहमियत सिर्फ दौलत की रह गई है और इसके लिए दूसरों को बड़ी बेरहमी से मौत के घाट उतार दिया जाता है। लूमा बहुत देर पहले हमारे सामने कॉफी रख गया था, लेकिन हम दोनों में से किसी ने भी कप नहीं उठाए थे। नतीजतन कॉफी ठंडी हो गई। थालोब के इशारे पर लूमा ने दोनों कप उठा लिए और थोड़ी देर बाद ताज़ा कॉफी बनाकर ले आया। कॉफी की चुस्कियां लेते हुए भी हम जनरल खोराट और तरियाट के बारे में बातें करते रहे। 5 बजे के करीब थालोब उठ गया। मैं 9 बजे तक आ जाऊंगा, तुम लोग तैयार रहना, हम खाना खाते ही यहाँ से निकल चलेंगे। थालोब ये कहते हुए बाहर चला गया। रंगोली उसके साथ नहीं गई थी। वो तीनों कमरे में बैठी बातें कर रही थी। मैं उठकर लॉन में आ गया। थालोब ठीक 9 बजे वापस आ गया था। उसके आते ही लूमा ने मेज पर खाना लगा दिया। खाने के बाद कॉफी भी पी गई और फिर 10 बजे के करीब हम लूमा से रुखसत होकर जीप में बैठ गए। हमें रुखसत करते वक्त लूमा की आंखें भीगी हुई थी। पिछले चंद रोज के दौरान में मुझे भी उससे कुछ उनसा हो गया था। जीप कॉटेज के गेट से निकलकर गोल्डन ट्रायंगल की तरफ जाने वाली सड़क के बजाय दूसरी तरफ मुड़ गई। दरिया तक पहुंचने के लिए इस मर्तबा थालोब ने एक नए रास्ते का इंतखाब किया था, जो अगरचे खासा तवील मगर महफूज था। जीप पहाड़ों में एक जगह छोड़ देनी पड़ी और हमें तकरीबन 2 किलोमीटर का फासला पैदल तय करना पड़ा। अगर थालोब के पास टॉर्च न होती तो गहरी तारीकी में उस खतरनाक पहाड़ी रास्ते पर 4 कदम चलना भी मुमकिन न होता। टॉर्च भी छोटी थी। उसकी रोशनी का मुख्तसर सा दायरा हमारे कदमों के सामने जमीन पर पड़ रहा था। और फिर एक जगह थालोब ने टॉर्च भी बुझा दी। उससे आगे तकरीबन 200 गज का फासला हमें तारीकी में ही तय करना पड़ा। पहले हम छोटी छोटी चट्टानों पर चढ़ते रहे, फिर नशेब में उतरने लगे। चट्टानों से लहरों के टकराने की आवाज से अंदाजा हो गया कि हम दरिया के किनारे पर पहुंच चुके हैं। थालोब एक जगह खड़ा चंद लम्हों तक तारीकी में इधर उधर घूरता रहा। फिर उसके मुंह से किसी जानवर की अजीब सी आवाज निकली। चंद सेकंड सन्नाटा छाया रहा। फिर बाएं तरफ तकरीबन 30 गज के फासले पर एक ऐसी ही आवाज उभरी। सरदार थालोब के साथ मैंने भी उस तरफ देखा। मुझे एक लम्हे को ऐसा लगा जैसे उस तरफ कोई जुगनू से चमक कर गायब हो गया हो। हम इस तरफ चलने लगे। तारीकी में पत्थरों पर चलना भी एक मसला था। मैंने सोनिया का हाथ पकड़ रखा था। रंगोली और जानकी ने एक दूसरे के हाथ थाम रखे थे, जबकि थालोब हम सबसे आगे था। एक बहुत बड़े पत्थर के पीछे निस्बतन हमवार जगह पर 6-7 आदमी बैठे थे। वो कबायली थे। थालोब एक कबायली से बातें करने लगा। उसने जवाब देते हुए नीचे की तरफ देखा। मैं भी थालोब के साथ उस कबायली के साथ चलता हुआ नीचे आ गया। यहाँ ऊंची झाड़ियां दरिया के अंदर तक फैली हुई थी। दरिया के किनारे पर बाज दरख्तों की शाखें भी पानी में झुकी हुई थी और उन झाड़ियों की आड़ में पानी में एक कश्ती खड़ी थी। उस कश्ती में कम से कम 6 आदमियों के बैठने की गुंजाइश थी। कश्ती में इंजन फिट था और उसमें कुछ सामान भी रखा नजर आ रहा था। मेरा ख्याल है वो कश्ती तफरीगाह वाले घाट की तरफ से लाई गई होगी। लेकिन जब थालोब ने यह बताया कि कबायली और वजनी कश्ती इन दुश्वार गुजार पहाड़ियों में अपने कंधों पर उठाकर लाए थे, तो मुझे बड़ी हैरत हुई। कश्ती में ऑटोमेटिक राइफलें और इतना एम्युनिशन मौजूद है कि तुम लोग आसानी से उठाकर उसे अपने साथ ले जा सको, थालोब बता रहा था। फिर उसने एक आदमी की तरफ इशारा किया। यह आदमी तुम लोगों के साथ जाएगा और गोल्डन ट्रायंगल वाले किनारे पर उतारकर 48 घंटों तक दरिया के वस्त वाले जजीरे पर तुम्हारा इंतजार करेगा। मैंने कश्ती में उतरकर देखा। उसमें 3 ऑटोमेटिक राइफलों के साथ भरे हुए कई मैगजीन भी मौजूद थे। और फिर अपने बाजू पर पानी के छींटे महसूस करके मैं चौंक गया।
میں نے سر اٹھا کر اوپر دیکھا۔ آسمان پر گہرے بادل تو صبح سے ہی تھے اور اس وقت ہلکی پھلکی بوندا باندی شروع ہو گئی تھی۔ اچھا شگن ہے، تھالوب نے آسمان کی طرف دیکھتے ہوئے کہا۔ اس طرف اگر گولڈن ٹرائنگل کے محافظ گشت پر بھی ہوئے تو بارش سے بچنے کے لیے کسی پناہ گاہ میں دبک جائیں گے اور تم لوگوں کو کسی محفوظ جگہ پہنچنے کا موقع مل جائے گا۔ اب زیادہ دیر مناسب نہیں ہوگی، تم لوگ روانہ ہو جاؤ۔ میں کشتی سے باہر نکل کر سردار تھالوب سے بغل گیر ہو گیا۔ تمہاری صحبت کو میں کبھی فراموش نہیں کر سکوں گا تھالوب، زندہ رہا تو پھر کبھی نہ کبھی ملاقات ضرور ہوگی۔ تھالوب نے میرے گال پر بوسہ دیا اور زیر لب کچھ بڑبڑانے لگا، شاید وہ کوئی دعا پڑھ رہا تھا۔ رنگولی، جانکی اور سونیا سے الوداعی ملاقات کرنے کے بعد مجھ سے لپٹ گئی۔ اس نے میرے گال پر بوسے دیے اور پھر ہم کشتی پر سوار ہو گئے۔ تھالوب کے آدمی نے کشتی پر اپنی سیٹ سنبھال لی اور بٹن دبا کر انجن سٹارٹ کر دیا۔ انجن کی آواز نہ ہونے کے برابر تھی۔ کشتی حرکت میں آ گئی اور جھاڑیوں کی آڑ سے نکل کر دریا کے کھلے پانی کی طرف بڑھنے لگی۔ سونیا، جانکی اور میں تھالوب اور رنگولی کی طرف دیکھ کر ہاتھ ہلا رہے تھے۔ میں اس وقت عجیب سی کیفیت میں مبتلا تھا اور یہ احساس شدید تر ہوتا جا رہا تھا کہ ہم زندگی سے دور اور موت کے قریب ہوتے جا رہے ہیں۔ بارش کی بوندیں کچھ تیز ہو گئی تھیں۔ گہری تاریکی میں دریا کے وسط میں وہ چھوٹا سا جزیرہ ایک سیاہ دھبے کی طرح نظر آ رہا تھا۔ کشتی آہستہ آہستہ اس طرف بڑھ رہی تھی۔ میں کشتی کے کنارے کے ساتھ لگا بیٹھا گہری نظروں سے کبھی اس جزیرے کی طرف اور کبھی دریا کے اس تاریک کنارے کی طرف دیکھنے لگتا جہاں سے گولڈن ٹرائنگل کی سرحد شروع ہوتی تھی۔ میرے ہاتھ میں بھی رائفل تھی اور جانکی اور سونیا نے بھی رائفلیں سنبھال رکھی تھی۔ وہ دونوں اس طرح پوزیشن لیے بیٹھی تھی کہ کسی ہنگامی صورتحال کا مقابلہ کرنے میں کوئی دشواری پیش نہ آئے۔ کشتی تقریباً 5 منٹ میں اس جزیرے کے قریب پہنچ گئی۔ قبائلی کشتی کو کنارے کے بالکل قریب لے گیا تاکہ دور سے نظر نہ آ سکے۔ اسی وقت بارش بند ہو گئی۔ قبائلی نے کشتی کا انجن بند کر دیا۔ وہ گہری نظروں سے دریا کے کنارے کی طرف دیکھ رہا تھا۔ یہ موقع ہے باس، نکل چلے۔ اس نے میری طرف دیکھتے ہوئے سرگوشی میں کہا، ہاں چلو۔ میں نے بھی سرگوشی میں جواب دیا۔ انجن سٹارٹ ہوا اور کشتی حرکت میں آ گئی۔ سونیا اور جانکی بھی سامنے کے رخ پر پوزیشن لے کر بیٹھ گئی تھی۔ میں نے رائفل کی نال کشتی کے کنارے پر ٹکا رکھی تھی اور انگلی ٹریگر پر تھی، جبکہ نظریں سامنے تاریکی میں بھٹک رہی تھیں۔ بارش ایک بار پھر شروع ہو گئی۔ اس وقت موٹی بوندوں کے بجائے بالکل ہلکی سی پھوار پڑ رہی تھی۔ میں کنارے پر درختوں کے تاریک ہیولوں کی طرف دیکھتے ہوئے کسی بھی قسم کی صورتحال کا مقابلہ کرنے کے لیے تیار بیٹھا تھا۔ درختوں کے ہیولے لمحہ بلمحہ واضح ہوتے جا رہے تھے۔ کنارے سے 20-25 گز دور قبائلی نے انجن بند کر دیا۔ کشتی کنارے کی طرف بڑھتی رہی۔ اس کی رفتار خود بخود کم ہوتی چلی گئی اور بالآخر کشتی کنارے پر جھکی ہوئی جھاڑیوں میں پہنچ کر رک گئی۔ قبائلی نے تاریکی میں ادھر ادھر دیکھا۔ دائیں طرف 10-12 فٹ کے فاصلے پر ایک بہت بڑا سا پتھر تھا جس پر چڑھ کر کنارے پر پہنچا جا سکتا تھا۔ قبائلی نے کشتی میں پڑی ہوئی ایک رسی اٹھا لی جس کے سرے پر ایک آہنی آنکڑا بندھا ہوا تھا۔ اس نے وہ آنکڑا پتھر کی طرف اچھال دیا۔ کھٹاک کی آواز ابھری۔ آنکڑا پتھر کے دوسری طرف گرا تھا۔ قبائلی رسی کو کھینچنے لگا۔ آنکڑا پتھر میں اٹک گیا تھا۔ رسی ٹائٹ ہوئی تو کشتی آہستہ آہستہ پتھر کی طرف رینگنے لگی اور بالآخر پتھر کے ساتھ ٹک کر رک گئی۔ کچھ دیر تک ہم بے حرکت کشتی میں بیٹھے رہے۔ میں کسی قسم کی آہٹ لینے کی کوشش کر رہا تھا مگر تیز ہوا میں جھاڑیوں کے سرسراہٹ کے سوا کوئی اور آواز سنائی نہیں دے رہی تھی۔ میں نے سونیا اور جانکی کو اشارہ کیا۔ ان دونوں نے اپنے اپنے بیگ اسٹرپ کی مدد سے پشت پر لاد لیے۔ انہوں نے کچھ فاضل میگزین بھی اپنے اپنے بیگ میں ٹھونس لیے تھے۔ دو میگزین پتلون کی بیلٹ میں اڑسے تھے، اس لیے میں نے بھی 2 فاضل میگزین اپنی پینٹ کی بیلٹ میں اڑس لیے اور کشتی سے نکل کر پتھر پر آ گیا۔ اس وقت میرا دل بڑی شدت سے دھڑک رہا تھا۔ یہ موت کی وادی میں میرا پہلا قدم تھا۔ میں نے جانکی اور سونیا کو بھی سہارا دے کر پتھر پر کھینچ لیا اور قبائلی کی طرف ہاتھ ہلا دیا۔ اس کے ساتھ ہی میں نے آنکڑے والی رسی اٹھا کر کشتی میں ڈال دی تھی۔ انجن سٹارٹ ہوا اور کشتی حرکت میں آ کر تیزی سے دریا کے کھلے پانی کی طرف تیرنے لگی۔ میں کشتی کی طرف دیکھتا رہا جو بالآخر دور ہو کر تاریکی میں مدغم ہو گئی۔ فوار بدستور پڑ رہی تھی۔ ہم تینوں رائفلیں سنبھالے بے حس و حرکت اس پتھر پر بیٹھے رہے۔ تقریباً 5 منٹ بعد جب مجھے اطمینان ہو گیا کہ ہماری آمد کا کسی کو پتہ نہیں چل سکا تو میں اٹھ کھڑا ہوا اور تاریکی میں ادھر ادھر گھورنے لگا۔ اس سے آگے ایک اور پتھر تھا جو کنارے سے ملا ہوا تھا۔ ہم تینوں اس پتھر پر آ گئے اور پھر کنارے پر قدم رکھنا زیادہ مشکل ثابت نہیں ہوا۔ جھاڑیاں کنارے کے اوپر کافی دور تک چلی گئی تھیں۔ ہم تینوں کمانڈوز کی طرح قطار میں چلتے ہوئے ان جھاڑیوں میں کافی دور تک چلے گئے۔ اس سے آگے جھاڑیاں اگرچہ کم ہوتی چلی گئی تھی لیکن اونچے درختوں کا سلسلہ شروع ہو گیا تھا۔ ہم رکے بغیر چلتے رہے۔ رات آدھی سے زیادہ گزر چکی تھی اور میں دن کی روشنی پھیلنے سے پہلے کسی محفوظ مقام پر پہنچ جانا چاہتا تھا۔ ممکن ہے عام حالات میں دریا کے کنارے کے ساتھ ساتھ محافظوں کا گشت رہتا ہو، لیکن اس وقت ہلکی بارش ہمارے لیے پناہ بن گئی تھی۔ ہم کنارے سے تقریباً 500 گز اندر آ چکے تھے۔
हमें वाज़ेह तौर पर महसूस हो रहा था जैसे बतदरीज बुलंदी की तरफ जा रहे हों। सोनिया मेरे पीछे थी और वो हाँफने लगी थी। हमने चंद गज का फासला मजीद तय किया था कि दाएं तरफ नशेब में बहुत दूर चमकती रोशनी देखकर मैं चौंक गया। वो रोशनी मुतहरिक थी जो चंद सेकंड बाद नजर आई और फिर गायब हो गई और 1 मिनट बाद दोबारा दिखाई दी। मुझे समझने में देर न लगी कि वो कोई गाड़ी थी जो नाहमवार आड़े तिरछे रास्ते पर दरिया के किनारे के साथ साथ इसी तरफ आ रही थी। मेरे दिमाग में धमाके से होने लगे। क्या उन लोगों को पता चल गया है? क्या वो गाड़ी हमारी ही तलाश में इस तरफ आ रही है? सोनिया और जानकी ने भी गाड़ी की रोशनी देख ली थी। बस वो। सोनिया ने सरगोशी में गालिबन उस गाड़ी के बारे में कुछ कहना चाहा था, मगर आवाज उसके हलक में अटक गई। मैंने देख लिया है, मैंने कहा और मुतजस्सिस नजरों से इधर उधर देखने लगा। फिर सोनिया और जानकी को इशारा करता हुआ तेजी से एक दरख्त की तरफ लपका जिसके अतराफ में गुंजान और कद्दे आदम झाड़ियां थी। ऐसी जगहों पर सांप, बिच्छू या दीगर जहरीले कीड़े मकोड़ों का खतरा तो होता है, लेकिन जब उससे ज्यादा खौफनाक मौत सामने हो तो जहरीले कीड़े मकोड़ों की परवाह कौन करता है। हम तीनों झाड़ियों में दिबक कर बैठ गए। राइफलें हमारे हाथों में तैयार थीं और नजरें उस गाड़ी के हेडलाइट्स की रोशनियों पर थीं। वो रोशनियां कभी निगाहों से ओझल हो जाती और कभी सामने आ जाती। उन रोशनियों से अंदाजा लगाया जा सकता था कि उस गाड़ी की रफ्तार ज्यादा तेज नहीं थी। फासला कम होता जा रहा था। अब हमारे उस गाड़ी के बीच ऐसी कोई रुकावट नहीं थी, अलबत्ता झाड़ियां और दरख्त थे, लेकिन रोशनी मुसलसल हमारी निगाहों में थी। वो गाड़ी दरिया की तरफ नशेब में हमसे तकरीबन 100 गज के फासले पर थी। एक मर्तबा वो जरा सा घूमी तो तेज रोशनी ठीक उन झाड़ियों पर पड़ी जहां हम छुपे हुए थे, लेकिन एक लम्हे बाद ही रोशनी का रुख बदल गया। वो एक खुली जीप थी जिसकी छत पर भी एक छोटा सा बल्ब जल रहा था और उस बल्ब की रोशनी में छत पर नस्ब मशीन गन साफ नजर आ रही थी। एक आदमी दोनों हाथ मशीन गन पर रख के चौकस खड़ा था और 3 आदमी ऑटोमेटिक राइफलें लिए जीप की पिछली सीटों पर बैठे हुए थे। ये मुहाफिजों की गश्ती जीप थी जो दरिया के किनारे के साथ साथ गश्त कर रही थी। वो जीप हमसे तकरीबन 100 गज के फासले पर से गुजर गई। मेरे मुंह से बेख्तियार गहरा सांस निकल गया। अगर ये जीप 20-25 मिनट पहले आ जाती तो? जानकी ने मेरी तरफ देखते हुए सरगोशी की। जब ऐसा होता तो उस वक्त सोचा जाता, मगर फिलहाल खतरा टल गया है। उसके बावजूद हम थोड़ी देर और यहाँ रुकेंगे। मैं अब भी उस जीप की तरफ देख रहा था जिसकी दूर होती हुई अकबी सुर्ख रोशनियां कभी निगाहों में आ जाती और कभी गायब हो जाती, और फिर तकरीबन 5 मिनट बाद वो रोशनियां बिल्कुल गायब हो गई। मैं एक झटके से उठ खड़ा हुआ। वो जीप वापस जरूर आएगी और इससे पहले हमें यहाँ से दूर निकल जाना चाहिए। वो दोनों भी खड़ी हो चुकी थी। हम झाड़ियों से निकलकर तेजी से बुलंदी की तरफ चलने लगे। तकरीबन 100 गज आगे जाकर ढलान शुरू हो गई। अब अगरचे फुहार भी बंद हो चुकी थी, लेकिन ढलान पर फिसलन थी और चलने में खासी दुश्वारी पेश आ रही थी। मैं खुद कई मरतबा गिरते गिरते बचा था। हम 2 घंटों तक मुसलसल चलते रहे। जानकी और सोनिया थक गई थी और बुरी तरह हाँप रही थी। अब एक कदम भी नहीं चला जाता। जानकी ने सांस पर काबू पाने की कोशिश करते हुए कहा, कोई जगह तलाश करो जहाँ कुछ देर सस्ताया जा सके। वो आगे चट्टानें नजर आ रही हैं, शायद वहां कोई जगह मिल जाए। मैंने एक तरफ इशारा किया। वो चट्टानें तकरीबन 200 गज के फासले पर थी। सोनिया और जानकी जैसे तैसे वहां तक पहुंच गईं। ये पहाड़ियां कांटेदार झाड़ियों और ऊंचे दरख्तों से लदी हुई थी। मैं आगे बढ़कर इधर उधर देखने लगा। एक जगह मुझे उन पहाड़ियों में एक तंग सी खो नजर आई। ये दरार इस कदर तंग थी कि एक आदमी बमुश्किल घिसट कर गुजर सकता था। मैं उस तंग सी दरार में घुसता चला गया। सोनिया और जानकी भी मेरे पीछे ही आ रही थी। तकरीबन 15 फुट आगे जाकर दरार कुछ कुशादा हो गई और फिर मैं अचानक ही खुली जगह पर निकल आया। तकरीबन 100 मुरब्बा फुट जगह थी और उसके अतराफ में बुलंद उमूदी चट्टानें थी जिनके ऊपर फलकबोज दरख्तों ने साया किया हुआ था। उस जगह आमद-ओ-रफ्त का सिर्फ एक ही रास्ता था, यानी वो दरार जिससे हम गुजर कर आए थे। मैंने सर उठाकर ऊपर देखा। बहुत ऊपर दरख्तों की झूमती हुई शाखें और उनसे ऊपर बादलों से ढका हुआ तारीक आसमान था। यूं लगता था जैसे हम किसी बहुत गहरे कुएं की तह में खड़े हों। पैरों के नीचे जमीन गीली थी। किसी किसी जगह पानी भी खड़ा था। अंधेरे में उस जगह का ठीक से जायजा नहीं लिया जा सकता था, लेकिन सोनिया ने मेरी ये मुश्किल हल कर दी। मेरे पास टॉर्च मौजूद है, बैग में रखी हुई है, मैं अभी निकालती हूँ। सोनिया ने ये कहते हुए अपनी राइफल जानकी को थमा दी और बैग कंधे से उतारकर जिप खोली। फिर अंदर हाथ डालकर टटोलने लगी। चंद सेकंड बाद उसने 2 साल वाली टॉर्च निकालकर मेरे हाथ में थमा दी। मेरे ख्याल में यहाँ अगरचे कोई खतरा नहीं था, लेकिन मैंने टॉर्च जलाने से पहले एहतियातन चट्टानों पर ऊपर की तरफ देख लिया था। इत्मीनान हो जाने के बाद मैंने टॉर्च जला ली और उसकी रोशनी में इधर उधर देखने लगा। बाएं तरफ 30-35 फुट के फासले पर एक ऐसी ही और दरार नजर आई जो निस्बतन कुशादा थी। मैं उसके अंदर घुसता चला गया। 8-10 फुट आगे जाकर ये दरार बाएं तरफ मुड़ गई और उस तरफ एक मुख्तसर सा गार देखकर मेरी आंखें चमक उठी। ये गार बमुश्किल 10 फुट लंबा और 6 फुट चौड़ा होगा, लेकिन हमारे लिए ये बेहतरीन पनाहगाह साबित हो सकता था।
غار کا فرش اگرچہ ناہموار تھا مگر صاف تھا. کونے میں 3 پتھر چولہے کی طرح رکھے ہوئے تھے جن کے بیچ میں راکھ پڑی تھی اور اوپر غار کی دیوار اور چھت کالی ہو رہی تھی. یہ یقیناً کوئی ایسی جگہ نہیں تھی جسے خفیہ کہا جا سکتا. جنرل کھوراٹ کے آدمی اپنے اس خطے کے 1 انچ زمین سے واقف ہوں گے اور پتھروں کا یہ چولہا اور اس میں پڑی ہوئی راکھ یہ ثابت کر رہی تھی کہ یہ غار پہلے بھی کسی کی رہائش کے لیے استعمال ہو چکا تھا. میں نے جھک کر چولہے میں پڑے ہوئے کوئلوں اور راکھ کو دیکھا. ان پر گرد کی تہ جمی ہوئی تھی جس سے مجھے قدرے اطمینان ہوا کہ یہ غار بہت عرصہ پہلے استعمال کیا گیا تھا. فرش پر بھی دھول جمی ہوئی تھی. باہر آ کر میں نے سونیا اور جانکی کو اس غار میں بٹھایا اور ٹارچ کی روشنی میں دوسری اطراف کا جائزہ لینے لگا. ایک طرف چٹان کا ایک حصہ سائبان کی طرح آگے کو نکلا ہوا تھا. اس سائبان کے نیچے اتنی جگہ تھی کہ 4-5 آدمی آرام سے لیٹ سکتے تھے. اطراف میں چٹانیں بالکل عمودی اور چکنی تھی, بالکل کسی گہرے کنویں کی طرح. چٹانی سائبان کے نیچے کی طرف بھی جگہ اگرچہ ہمارے لیے محفوظ تھی, لیکن ہم نے غار کے اندر بیٹھنے کو ترجیح دی اور کشادہ دراڑ میں سے ہوتے ہوئے غار میں آ گئے. میں نے ٹارچ کی روشنی میں ایک بار پھر غار کا اچھی طرح جائزہ لیا اور دہانے کے قریب ہی بیٹھ گیا. باہر سے اس کنواں نما جگہ کا جائزہ لیتے ہوئے میرا یہ خیال درست ثابت ہوا تھا کہ یہاں آمد و رفت کا صرف ایک ہی راستہ تھا, یعنی وہ تنگ سی دراڑ جس سے ہم اندر آئے تھے. یہاں ہم محفوظ تھے, لیکن اگر کسی کو یہاں ہماری موجودگی کا شبہ ہو جاتا تو ہمارے لیے فرار کا کوئی راستہ نہیں تھا. میں دیوار سے ٹیک لگا کر بیٹھ گیا. جانکی اور سونیا بھی سامنے والی دیوار سے ٹیک لگا کر بیٹھ گئی تھی. بارش کی وجہ سے میرے کپڑے بھیگے ہوئے تھے, قمیض بدن سے چپکی ہوئی تھی اور عجیب سی الجھن محسوس ہو رہی تھی. میں نے قمیض اتار کر دہانے کے قریب ایک پتھر پر ڈال دی اور ٹارچ بجھا کر رائفل کے قریب ہی رکھ لی. ٹارچ جلائے رکھنا مناسب نہیں تھا, بعد میں اس کی ضرورت پڑ سکتی تھی. سیل ختم ہو جاتے تو ٹارچ ہمارے لیے بیکار ہو جاتی. پہاڑی راستوں پر پیدل سفر کرنا بڑا کٹھن ہوتا ہے. کشتی سے اترنے کے بعد ہم نے اگرچہ یہاں زیادہ سے زیادہ 4 میل کا فاصلہ طے کیا تھا, لیکن تھکن سے میری ٹانگیں شل ہو گئی تھیں. سونیا اور جانکی کی حالت تو مجھ سے بھی بری تھی. ہم کچھ دیر باتیں کرتے رہے, پھر جانکی کے خراٹے سنائی دینے لگے. سونیا اب بھی مجھ سے باتیں کر رہی تھی. اس نے شاید بیگ میں سے کوئی کپڑا نکال کر نیچے بچھا لیا تھا. کپڑوں کی سرسراہٹ مجھے کچھ دیر بعد بھی سنائی دیتی رہی. ہونا تو یہ چاہیے تھا کہ ہم میں سے کم از کم ایک فرد جاگتا رہتا, لیکن تھکن ہم تینوں پر سوار تھی. میری آنکھیں بند ہونے لگی اور پھر مجھے پتا نہیں چلا کہ سونیا میرے بعد کتنی دیر تک جاگتی رہی تھی. میری آنکھ کھلی تو دن کی مدھم سی روشنی غار کے دہانے سے کچھ اور اندر تک پہنچ رہی تھی. میرے دماغ میں اب بھی سنسناہٹ ہو رہی تھی. میں نے گردن گھما کر باہر کی طرف دیکھا. دراڑ کے باہر روشنی دیکھ کر اندازہ لگایا جا سکتا تھا کہ آسمان بادلوں سے صاف ہو گیا ہے اور سورج نکل آیا ہے. دھوپ اگرچہ اس کنویں میں تک نہیں پہنچ رہی تھی, مگر اوپر درختوں کی شاخوں پر دھوپ کی چمک صاف نظر آ رہی تھی. میں اٹھ کر باہر چلا گیا. دیکھا تو ایک گڑھے میں پانی نظر آ گیا. ایک چٹان کی طرف سے تھوڑا تھوڑا پانی آ کر اس گڑھے میں جمع ہو رہا تھا اور دوسری طرف سے بہ رہا تھا. میں نے چند گھونٹ پیے, منہ ہاتھ دھویا اور اندر آ گیا. تھوڑی دیر بعد جانکی بھی منہ ہاتھ دھو کر آ گئی اور سونیا نے اپنے بیگ میں سے ایک ٹن نکال لیا. کٹر سے ڈھکنا کاٹا اور ڈبہ سامنے رکھ دیا. چکن کے تلے ہوئے نمکین بریسٹ پیس تھے. یہی ہمارا ناشتہ بھی تھا اور کھانا بھی. ہمارے پاس خوراک زیادہ نہیں تھی اور ہم نے فیصلہ کر لیا تھا کہ جب تک کوئی بندوبست نہ ہو جائے اس خوراک کو احتیاط سے استعمال کریں گے. تقریباً 1 گھنٹے بعد ہم غار سے باہر آ گئے. میں نے سر اٹھا کر اوپر دیکھا. درختوں کی شاخوں پر دھوپ چمک رہی تھی. میں رائفل سنبھالے اس تنگ سی دراڑ میں داخل ہو گیا جس سے گزشتہ رات ہم اندر آئے تھے. دراڑ سے باہر نکل کر جیسے ہی میں نے سامنے دیکھا, مجھے سینے میں سانس رکتا ہوا محسوس ہونے لگا. سامنے تحت نگاہ ہر طرف آتشی گلابی رنگ بکھرا ہوا تھا. وہ دراصل پوست کی فصل تھی. پھول کھلے ہوئے تھے جنہوں نے تحت نگاہ زمین پر شفق کا رنگ بکھیر رکھا تھا. دنیا کا حسین ترین پھول جس میں خوفناک زہر بھرا ہوا تھا. جانکی اور سونیا بھی دراڑ سے باہر آ گئیں اور وہ دونوں بھی یہ حسین منظر دیکھ کر حیران رہ گئیں. رات کی تاریکی میں ہم جنہیں جھاڑیاں سمجھتے رہے تھے وہ دراصل یہی پوست کے پودے تھے. ارے وہ دیکھو, جانکی نے بائیں طرف اشارہ کیا. بہت دور ایک پہاڑی کے عقب سے دھوئیں کی ایک لکیر اٹھ رہی تھی. کہیں آگ لگی ہے یا؟ آگ نہیں لگی, میرا خیال اس طرف کو بستی ہے اور ہمیں اس طرف کا رخ کرنا چاہیے. ہم کچھ دیر وہاں کھڑے رہے. سونیا اور جانکی غار میں سے اپنے اپنے بیگ اٹھا لائی اور ہم نشیب میں اترنے لگے. دن کے وقت سفر کرنا اگرچہ خطرناک ہو سکتا تھا, لیکن ہمیں خطرہ تو بہرحال مول لینا ہی تھا. پوست کے پودے اتنے اونچے تھے کہ ہم آسانی سے چھپ کر چل سکتے تھے. بعض جگہوں پر ان پودوں کی اونچائی کچھ کم تھی, وہاں ہمیں محتاط رہنا تھا. ہم پوست کے کھیتوں میں تقریباً 1 گھنٹے تک چلتے رہے. سورج سر پر چمک رہا تھا. اگرچہ ہوا بھی چل رہی تھی, مگر تیز دھوپ کی وجہ سے کھیتوں میں حبس کی سی کیفیت تھی. ہم پسینے میں تر ہو رہے تھے. پیاس سے بھی حلق ہمارے خشک ہونے لگے. ہم سے بڑی حماقت ہوئی تھی. اس مہم کے لیے اور تو سارے انتظام کر لیے گئے تھے, مگر پانی ساتھ لانے کا بندوبست نہیں کیا گیا تھا. ہم ایک کھیت سے دوسرے کھیت میں چلتے رہے. مجھے یقین تھا کہ ان کھیتوں ہی میں کہیں نہ کہیں پانی ضرور مل جائے گا.
یہ دراصل باقاعدہ کھیت نہیں تھے، نشیب و فراز پر مشتمل پتھریلا علاقہ تھا جس میں ہل چلا کر بیج ڈالا گیا تھا۔ اس قسم کے علاقے پوست کی پیداوار کے لیے مثالی ہوتے ہیں۔ اس فصل کو زیادہ پانی کی ضرورت نہیں ہوتی، لیکن یہاں تو پانی کی کمی بھی نہیں تھی۔ اس فصل کو دیکھ کر اندازہ لگایا جا سکتا تھا کہ پوست کی کاشت کے لیے دنیا کا زرخیز ترین خطہ تھا۔ وہ پہاڑی ابھی بہت دور تھی جس کے پیچھے سے دھواں اٹھتے دیکھا گیا تھا، لیکن کھیتوں میں تھوڑا اور فاصلہ طے کرنے کے بعد ہمیں وہ چیز نظر آ گئی جس کی ہمیں تلاش تھی۔ وہ پتھروں میں ایک چھوٹا سا چشمہ تھا، 2-3 فٹ لمبا چوڑا اور 1 فٹ گہرا تالاب سا تھا جس کے اندر سے شفاف پانی پھوٹ رہا تھا۔ تالاب میں جمع ہونے والا یہ پانی ایک نالی کی صورت میں مخالف سمت میں بہہ رہا تھا۔ یہ چشمہ تو قدرتی تھا، مگر وہ نالی انسانی ہاتھوں کی بنائی ہوئی تھی، جو 1 فٹ سے زیادہ گہری اور 2 فٹ سے زیادہ چوڑی نہیں تھی۔ ہم نے اپنا سامان ایک طرف رکھا، میں نے پہلے منہ پر پانی کے چھینٹے مارے، پھر دونوں ہاتھوں کا پیالہ سا بنا کر پانی پینے لگا۔ کچھ دیر سستانے کے بعد ہم آگے روانہ ہو گئے۔ ہمارا رخ انہی پہاڑیوں کی طرف تھا۔ تقریباً 1 میل کا فاصلہ طے کرنے کے بعد ہم ایک بار پھر رک گئے۔ میں متجسس نگاہوں سے چاروں طرف دیکھنے لگا۔ مجھے حیرت تھی کہ اب تک ہمیں کوئی آدمی نظر نہیں آیا تھا۔ دریا کے کنارے کے ساتھ ساتھ تو وہ لوگ پیٹرولنگ کرتے رہتے تھے، لیکن اندرونی علاقے میں شاید اس کی ضرورت نہیں سمجھی گئی تھی، اور پوست کی فصل بھی ایسی تھی کہ دوسری فصلوں کی طرح اس کی بھی زیادہ دیکھ بھال کی ضرورت نہیں پڑتی تھی، اور شاید اسی لیے ہمیں یہاں کوئی آدمی نظر نہیں آ رہا تھا۔ وہ پہاڑیاں بظاہر قریب نظر آئی تھیں، لیکن در حقیقت بہت دور تھیں۔ اس کا اندازہ اس بات سے لگایا جا سکتا تھا کہ ہم سپہر کے قریب وہاں پہنچ پائے تھے۔ پہاڑیوں کے دامن میں کھیت سے باہر نکلا ہی تھا کہ تیزی سے مڑ کر دوبارہ پودوں میں گھس گیا، اور سونیا اور جانکی کو بھی پیچھے ہٹنے کا اشارہ کیا۔ ہم تینوں بیٹھ گئے۔ میں گھٹنوں کے بل رینگتا ہوا ایک بار پھر ذرا آگے نکل گیا اور پودوں میں جگہ بنا کر باہر دیکھنے لگا۔ تقریباً 100 گز آگے پہاڑی کے دامن میں وہ کاٹیج میری نظروں کا مرکز بنا ہوا تھا۔ اس کاٹیج کے سامنے کھلی جگہ پر 2 آدمی بیٹھے سگریٹ پی رہے تھے۔ دونوں نے کمانڈوز قسم کی فوجی وردیاں پہن رکھی تھی اور دونوں کے کندھوں پر رائفلیں بھی نظر آ رہی تھیں۔ سونیا اور جانکی بھی رینگتی ہوئی میرے قریب آ گئیں اور سامنے دیکھنے لگیں۔ کچھ ہی دیر بعد ایک ایسا ہی گوریلا ڈریس میں تیسرا آدمی کاٹیج کے دروازے سے نمودار ہوا۔ اس نے دونوں ہاتھوں میں ٹرے اٹھا رکھی تھی جس میں کافی یا چائے کے مگ رکھے تھے۔ اس کے کندھے پر بھی آٹومیٹک رائفل لٹکی ہوئی تھی۔ اس نے ٹرے زمین پر رکھی اور ایک مگ اٹھا کر ان دونوں سے ذرا فاصلے پر ایک پتھر پر بیٹھ کر چسکیاں لینے لگا۔ یہ تو کوئی لڑکی ہے۔ جانکی کی آواز سن کر پہلے میں نے اس کی طرف دیکھا، پھر پتھر پر بیٹھے اس شخص کی طرف دیکھنے لگا جس کے بارے میں جانکی نے اپنی رائے کا اظہار کیا تھا۔ جانکی نے غلط نہیں کہا تھا، وہ واقعی لڑکی تھی۔ اس طرف سے گھومتے ہوئے پہاڑی پر چلے جائیں؟ جانکی نے سرگوشی میں بات کرتے ہوئے ایک طرف اشارہ کیا۔ نہیں، یہ کاٹیج غالباً ان کی کوئی پوسٹ ہے اور یہ تینوں یہاں ڈیوٹی دے رہے ہیں۔ ہمیں تو یہ معلوم کرنا ہے کہ دارا اور اس کے ساتھی کہاں ہیں، اور یہ معلومات ہمیں انہی لوگوں سے حاصل ہو سکتی ہے۔ تو ٹھیک ہے، ہم یہیں بیٹھے، تم جا کر ان سے معلوم کر لو، پھر ہم آگے چلیں گے۔ میں نے گھور کر جانکی کو دیکھا۔ ہمیں شام ہونے تک کا انتظار کرنا پڑے گا، اندھیرا ہونے کے بعد ہی کوئی قدم اٹھا سکیں گے۔ اس وقت تک ہمیں یہ بھی اندازہ ہو جائے گا کہ ان کے علاوہ یہاں اور کون کون ہے۔ ان دونوں نے کوئی جواب نہیں دیا۔ میں نے ایک بار پھر سامنے دیکھا۔ کاٹیج کے سامنے وہ تینوں بیٹھے چائے یا کافی پی رہے تھے۔ شام ہونے میں کم از کم 1 گھنٹہ باقی تھا اور اس وقت تک ہمیں یہیں بیٹھنا تھا۔ ہماری کوئی حرکت یہاں ہماری موجودگی کا راز کھول سکتی تھی۔ میں نے ادھر ادھر دیکھا اور سونیا اور جانکی کو اشارہ کرتا ہوا پیچھے کی طرف رینگنے لگا۔ ہم تقریباً 5 فٹ مزید پیچھے آ گئے۔ وقت دھیرے دھیرے گزر رہا تھا۔ میں بار بار آسمان کی طرف دیکھ رہا تھا۔ سورج غروب ہونے کا نام ہی نہیں لے رہا تھا۔ کاٹیج کی طرف سے باتوں اور کبھی کبھی قہقہوں کی آواز آ رہی تھی۔ 1-2 مرتبہ نسوانی قہقہ بھی سنائی دیے، جس سے اندازہ لگایا جا سکتا تھا کہ اس لڑکی کی آواز بہت سریلی تھی۔ سورج غروب ہونے میں بھی چند منٹ باقی تھے کہ اچانک کسی گاڑی کے انجن کی آواز سن کر میں چونک گیا۔ وہ گاڑی غالباً کاٹیج کے سامنے آ کر رکی تھی۔ میں نے سونیا اور جانکی کو وہیں رکنے کا اشارہ کیا اور بڑی احتیاط سے رینگتا ہوا کھیت کے کنارے کے قریب پہنچ گیا اور پودوں میں راستہ بنا کر کاٹیج کی طرف دیکھنے لگا۔ جیپ میں 3 آدمی تھے۔ چھت پر ہلکی مشین گن نصب تھی۔ ایک آدمی جیپ سے اتر کر کاٹیج کی طرف چلا گیا۔ اس کے کندھے پر سب مشین گن اور ایک ہاتھ میں ٹفن تھا۔ وہ ٹفن لے کر کاٹیج کے اندر چلا گیا، جبکہ وہاں پہلے سے موجود وہ لڑکی اور دونوں آدمی جیپ میں بیٹھ گئے اور جیپ حرکت میں آ گئی۔ مجھے یہ سمجھنے میں دیر نہ لگی کہ ڈیوٹی تبدیل ہوئی تھی۔ وہ تینوں چلے گئے تھے اور رات بھر کی ڈیوٹی کے لیے صرف ایک آدمی کو چھوڑا گیا تھا۔ میں جیپ کی طرف دیکھنے لگا جو کھیتوں کے درمیان کچے راستے پر چلتی ہوئی بہت دور پہاڑی کی طرف گھوم کر نگاہوں سے اوجھل ہو گئی تھی۔ میں کاٹیج کی طرف دیکھتا رہا۔ کاٹیج کے ایک کمرے میں بتی جل گئی تھی۔ چند منٹ بعد کمانڈو ڈریس میں ملبوس وہ آدمی کمرے سے باہر آ گیا۔ ٹفن وہ کمرے میں ہی چھوڑ کر آیا تھا۔ اس نے برآمدے میں کھڑے ہو کر ادھر ادھر دیکھا اور جیب سے ایک سگریٹ نکال کر سلگا لیا۔ کچھ دیر تک وہ کھڑے کھڑے کش لگاتا رہا، پھر برآمدے سے نکل کر اس پتھر پر بیٹھ گیا جہاں اس لڑکی نے بیٹھ کر چائے یا کافی پی تھی۔
सूरज गुरूब हो चुका था। शाम का सुरमई धुंधलका अंधेरे में तब्दील होने लगा। मैं अपनी जगह बेहिस हरकत पड़ा कॉटेज की तरफ देखता रहा, फिर जानकी और सोनिया के करीब आ गया और उन्हें सूरत हाल से आगाह करने लगा। यहाँ पर पार्ट 32 का इख्तिताम होता है। आगे कहानी सुनने के लिए पार्ट 33 समाअत फरमाएं।